ایک غیر مسلم نے مسلمان سے سوال کیا، تمہارا اللہ نظر کیوں نہیں آتا؟ مسلمان نے کہا، تم سورج کی طرف غور سے دیکھو. اس نے کہا، میں سورج کو نہیں دیکھ سکتا کیونکہ میری آنکھیں اس کو دیکھ نہیں پائیں گی. مسلمان نے کہا، جب تم سورج کو نہیں دیکھ سکتے تو سورج بنانے والے کو کیسے دیکھ پاؤ گے؟ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے.